बात करते हैं अपन ध्यान। रोज ही करीब करीब यही बात होती है। कितने फायदे हैं। हम सब लगभग पागलों की तरह घूम रहे हैं। तो कबीर कहते हैं कि सबके गांठ में हीरा बंधा है, पर कोई खोल के नहीं देख रहा। सबकी कमर में, सबके गठान में असली हीरा बंधा है। हीरे की कितना कीमती, हीरे का मतलब सबसे कीमती चीज क्या है? वो है हमारी संवेदनाएं। बिल्कुल नहीं है हम संवेदनशील। क्या बोल रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं, कितना बोल रहे हैं, कैसे बोल रहे हैं, कुछ भी पता नहीं। वैसे ही क्या सुन रहे हैं, कितना सुन रहे हैं, सही सुना कि गलत सुना, उसका क्या अर्थ समझे, कुछ पता नहीं। खा रहे हैं, खाया, थोड़ा बहुत चबाया, कहीं नहीं चबाया, पेट में उतार लिया, उसमें कितने स्वाद है, उससे क्या रस आता है, कौन सा रस क्या करता है, कुछ पता नहीं। पूरा जीवन ऐसे ही। अब मैं देख रहा हूँ, जब से मैंने ये ध्यान बढ़ाया, न तो मेरी बोलने की इच्छा होती है, न बाहर निकलने की इच्छा होती है, न कोई से बात करने की इच्छा होती है, कुछ भी नहीं। क्यों? कि वो संवेदनाएं ऐसी बढ़ गई, इतनी बढ़ती जा रही दिनों दिन की, और पता नहीं कितना बड़ा समुद्र है। कहते हैं ना, समुद्र अथाह है, उसकी थाह का पता नहीं कितनी होगी गहराई। अभी तो हमको उसकी लंबाई चौड़ाई का भी पता नहीं। अब तो खैर साइंस ने लगा लिया। अब तो कहते फला समुद्र इतना बड़ा है, मगर कहते असीम समुद्र है वो तो, यानी असीम, कोई सीमा नहीं। वैसे ही हमारे ज्ञान की, अनुभव ज्ञान है, संवेदनाएं जानना ज्ञान है। आपने कुछ कहा, कहाँ तक पहुँचा मेरे को, उसके क्या क्या अर्थ हुए हैं, वो मेरे ऊपर है, आपके ऊपर इतना नहीं है। आपके जैसा निकला वैसा निकल गया, मगर मेरे में यदि संवेदनाएं हैं तो उसके क्या क्या अर्थ होते हैं, क्यों कहा होगा, कितना कहा होगा, कहाँ से कहा होगा, किस लिए कहा होगा, सब समझ में आती जाती है। और उसकी गहराइयाँ भी समझ में आती जाती है। और जो जो गहराई बढ़ती है त्यों त्यों ध्यान बढ़ता है, ध्यान में इंटरेस्ट, ध्यान में रुचि बढ़ती है। तो इतना बड़ा समुद्र, ओ ऐसा। मुझे आज थोड़ा सा लगा सुबह, तो मैंने कहा आज इसी विषय पे बोलेंगे। वो लगा कैसे, जरा सा मैं कहीं चेहरे पर थोड़ी सी खुजली आई। कभी सोचा नहीं होगा आपने कि खुजली है क्या चीज, क्या होता है? खुजाते भी हैं। बच्चा जरा सा, महीने 2 महीने 6 महीने का, उसको भी खुजली आती है। वो बेचारा तरकीब से या तो रोता है, नहीं पहुंच पाए वहां तक तो, और नहीं तो धीरे से हाथ ले जाके कुछ भी करेगा वो। मगर
اس بچے سے ہی ہم بھی کھجا لیتے، چھوٹ گیا، کبھی کبھی تو نیند میں ہی کھجا لیا، بات کرتے کرتے کھجا لیا۔ کھجلی میں کیا ہو رہا ہے، کھجلی کس کو کہتے، کیوں کہتے ہیں، کچھ بھی نہیں پتا کیا ہوتا اس میں۔ تو پھر کھجانے میں کیا کتنا مزہ آتا، کبھی کبھی تو آپ کھجاتے کھجاتے چپڑی کاٹ دیتے، کھروچ لیتے، ناخن لگا لیتے، اتنی زور سے کھجلی کرنے لگتے ہیں، خون نکلنے لگتا، کیوں؟ بے ہوش، کچھ پتہ ہی نہیں کتنا کھجالنا چاہیے تھا، کہاں کھجالنا چاہیے تھا، کیا ہو رہا تھا تو کھجلی مچی، ذرا سی بات ہے، ہیں؟ آپ کہیں گے کہ یار یہ تو بال کی کھال نکالنے لگ گیا، ہاں یہ بال کی کھال نکالنا آ گیا، کیا کروں؟ بڑا ڈر لگتا آپ لوگوں کو میرے سے بات کرنے میں، کیونکہ کس بات کا کیا ارتھ نکال لوں گا اور کیا بتا دوں گا، کہاں ڈانٹ دوں گا آپ کو، کہاں روک دوں گا آپ کو بڑا ڈر لگنے لگ گیا کہ یار اس سے کیا بات ہو، کیونکہ وہ وچترتا آنے لگ گئی، کوئی بھی بات کرو اس کی گہرائی تک، ایک سے ایک گہرائی ہے، ایک سے ایک گہرائی، اور ہر چیز میں دیکھنا، خالی کھجلی سے ایسا نہیں ہے، بھوک، پیاس، ہنسی، غصہ، کتنی سنویدنا ہیں آپ کے پاس، گنتی ہے کوئی؟ گنتی نہیں ہے آپ کو، اتنی سنویدنا ہے، اور ان سب کی گہرائی سب کو برابر تھوڑی ہے، جتنی آپ کی آدھیاتمک سنویدنائیں جگی ہوئی ہے، اتنی وہ سنویدنا کو اس وشے کو آپ اتنا گہرائی سے دیکھتے ہو، سب کا الگ الگ ہے۔ اپن کہتے ہیں کتنا بے شرم ہے یار، اس کو شرم ہی نہیں آتی، اتنی بار کہہ دیا پھر بھی سمجھ میں نہیں آئی، اب وہ کیا کرے بیچارہ، اس کی سنویدنائیں وہاں تک نہیں پہنچ رہی ہے، اور اس سے ذرا سنویدنشیل آدمی ذرا سا دیکھ لے کوئی نگاہ سے کہ یار اس نے ایسا کیوں دیکھا یار، ایسا نہیں کرنا چاہیے، وہ سمجھ جاتا ہے اور نہیں کرتا، دیکھنے پہ وہ کہیں کو منع کرو گے، ایسا مت کر یار بھیا، ایسا مت کر یار بھیا، تب بھی نہیں مانتا، کیوں؟ وہ آپ کو کہنا پڑتا کتنا بے شرم ہے رے، سمجھتا ہی نہیں یار، اتنی بار کہہ دیا تم نے، وہ کیا کرے بیچارہ، اس کی سنویدنائیں سوئی ہوئی، اتنی یادک سوئی ہوئی ہے، اب سوچو ابھی دھیان کیا ہوتا ہے یہ بھی پتہ نہیں، پر اس میں بھی آپ کو ہر منشیہ دوسرے منشیہ سے الگ ہے، کسی کہاں تک کی، کسی کے کہاں تک کی سنویدنا ہے، ہاں۔ ابھی میں نے ایک شبد کہا تھا، دیکھیے آپ کہاں سے کہاں تک آپ نکلتے ہیں، کہ کہتے تھے، ابھی آپ لوگوں نے سنا کہ نیچ ویکتیوں کے ہاتھ کا یا ان کے گھر کا یا ان کا چھوا یا ان کا بنایا بھوجن نہیں کرنا چاہیے، سچ پوچھو تو مجھے ایک جگہ سے کوئی سنے گا تو کہے گا کہ یار ہمارے بارے میں کہتے ہیں، مگر کیا کروں میں ادھارن کہاں سے لاؤں، ایک کے یہاں کا بھوجن کا نمنترن آیا، میں بہت کم منع کرتا ہوں، کیونکہ بہت بڑا راز ہے اس میں بھی، کوئی بھوجن کرا رہا ہے، ہو سکتا ہے اس کے پنیہ جگہ ہوں، بڑی مشکل سے پنیہ کا کام کر پاتا آدمی، اور اس میں اپن روک دو اس کو،
تو بھی ٹھیک نہیں، بیچارے کو اس کا کلیان اسی میں ہونے والا تھا، تو میں منع کم ہی کرتا ہوں، مگر جیسے ہی فون آیا میں نے کہا نہیں. اس کو بھی لگا کہ یار میں نے کبھی منع نہیں کیا اس کے پہلے، آج منع کیسے کر دیا. بول کیوں؟ اب میری اسمنجس میں کیا بتاؤں، صحیح جھوٹ بولنا نہیں، اور سچ بتا دیں گے تو باپ رے اس کو جانے کیا ہو جائے گا، گھر میں کلا ہو سکتا ہے، اتنا برا لگے کہ کچھ کر نہ لے، اس لیے وہ سچائی بتا بھی نہیں سکتے. اسی پر سے کہہ رہا ہوں کہ نیچ لوگوں کے یہاں کا نہیں کھانا چاہیے. اس کو ہم نے کیسے، اب ہم نیچ کیا ماننے لگ گئے، ابھی تو تھوڑی کم ہو گئی ہے، یہ بہت زیادہ تھی جاتی، نیچ جاتی والوں کو یہاں نہیں کھانا چاہیے، اس کو یوں مان لیں. وہ واستو میں اس لیے نہیں کہا تھا، جن کی نیچ پرورتی ہے ان کے گھر کھانے سے پاپ لگتا، بھرشٹ ہوتے ہیں، متی بھرشٹ ہوتی ہے. میرے کو ایک دم سمجھ میں آئی نہیں، ان کے یہاں کا نہیں کھانا چاہیے، کیونکہ ان کے یہاں ایک سے ایک جھوٹ بولتے ہیں، یہ نیچ پرورتی ہے. کیسے ہم کر لیں؟ اب پوچھا کیوں تو کیا بتائیں، بتانا چاہیے تھا مگر اتنی برداشت نہیں کر سکتا آدمی ہے. تو پھر دوسرے بھی کئی کارن، تو دوسرے کارن گنا دیے ایک دو، میں نے کہا اور بھی کئی کارن ہیں. ٹھیک ہے پھر بعد میں نہاؤ. تو اب وہ سمجھنا ہے، اپن بات کر رہے ہیں ان کی کیسے جگتی ہے. مکھیہ بات یہ ہے ہم، یعنی میں کیا ہوں، وہ شکتی ہوں، ارجا ہوں، ہوش ہوں، سجگتا ہوں، وہ جو میرے اندر پران شکتی جیون ہے وہ ہوں. اور عام طور پر ہم اس کو فرصت نہیں رہنے دیتے ہیں، وہ کبھی فرصت میں نہیں رہتی بیچاری. اب فرصت پہ نہیں رہے، کہیں نہ کہیں سلگن رہتی، کسی نہ کسی سے جڑی رہتی وشے سے، اور وشیوں سے جڑی رہتی ہے تو اپنی سنویدنائیں دیکھنے کا اس کو اوسر نہیں ملتا، ٹائم نہیں ملتا. کیوں؟ اب دیکھنا آپ کے اندر، آپ 24 گھنٹہ کسی نہ کسی وستو سے وشے سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں، اور جس سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں اس کا چنتن آپ کے اندر چلتا، وچار جس کو آپ وچار کہتے ہیں، اس چنتن کو. تو 24 گھنٹے آپ ویست ہیں، اور ویست ہیں تو آپ کے اندر کی سنویدناؤں کو دیکھنے کا آپ کے پاس سمے ہی نہیں ملا. آپ کو کیا دیکھو، کیا پرکھو، کیا سمجھو. اب اب میں ایک دھیان کی پریبھاشا دے رہا ہوں. آپ جتنی دیر کسی بھی وشے سے نہیں جڑے ہوتے ہیں تو کہاں ہوتے ہیں؟ اپنے پاس. اور اپنے پاس ہے تو کیا کرتے ہو بھائی؟ وہ کبھی فرصت میں نہیں رہتا، میں وہ سجگتا، وہ ہوش. پھر ابھی میں نے ہوش، مان لو راج باڑے پہنچ گیا، مان لو کلکتہ پہنچ گیا، تو وہاں میرا ہوش وہاں دیکھ رہا کچھ، اس کو سمجھ رہا کچھ، اور کہیں نہ جائے جتنی دیر، تو پھر کام اپنے پاس.
और अपने पास है तो क्या देख रहा हूँ, खुद को अंदर देख रहा हूँ क्या क्या है। और जब अंदर देखता हूँ तो क्या दिखता है, संवेदना ही संवेदना, संवेदना ही संवेदना है हमारे अंदर। हाँ, फीलिंग्स, एहसास, हर चीज का कहाँ तक कितना गहरा से गहरा, इसी को ध्यान कहते हैं। आपका ध्यान अन्यत्र कहीं नहीं जाए, अपने ही पास रहे, तो फिर वो अपने बारे में देखता। आत्मावलोकन, ये आत्मा को देखना, आत्मा साक्षात्कार, आत्मा बोध, उस बोध की प्राप्ति होती है। और वो कितना है, असीम। कहते ना, जैसा अंड वैसा ब्रह्मांड, जितना बड़ा ब्रह्मांड है, और जो जो चीज ब्रह्मांड में है वो सब हमारे शरीर में है। यही काया में 68 तीरथ, कबीर कहते हैं सब चीज यही है। तो फिर कहीं नहीं गए तो वो भीतर की चीज़ों को देखने लगते हैं, और देखने लगते हैं तो समझने लगते हैं कि उनका क्या क्या अनुभव है, ये भी देखने लगते हैं। अब जितना अधिक ध्यान आपका है, प्रैक्टिस जितनी है, गहराई जितनी है, वो दिनों दिन वो संवेदनाओं को देखने में लग जाता है। वो अंदर जो असीम दौलत है, अखूट दौलत है, अथाह दौलत है, अथाह संपत्ति कह लो, अथाह समृद्धि कह लो, उन सबको देखने लगता हूँ, उनकी जांच करने लगता हूँ, उनका उपयोग करने लगता हूँ। अब जैसे ही वो उपयोग करना शुरू हो जाता है, वैसे ही ऐसा लगता है कि ओहो, इतना बड़ा खजाना, तो फिर और कितना चलो, और कितना और उतरो, और कितना और उतरो। मैंने शुरू दिन एक संकल्प लिया था कि मैं अधिक से कम, ये करीब 3.5 महीने की बात है, 24/7/8, नहीं, सितंबर, 24 सितंबर को लिया था कि कम से कम 8 बार ध्यान करूँगा। कम से कम एक एक ध्यान आधे आधे घंटे का होगा, ज़्यादा कितना भी हो सकता है। मेरे ख्याल से 1-2 दिन ही ऐसे होंगे जिसमें 8 बार से कम बैठा हूँगा। बाकी सब दिन 8 या 8 से अधिक बार ही बैठा हूँ। और आधे घंटे से कम समय के लिए बैठा हूँ ऐसा शायद कभी हुआ ही नहीं। पौन घंटा भी हो सकता, 50 मिनट भी हो सकते एक एक बार में। क्यों? अब 5 मिनट बैठने में बहुत दिक्कत आती है। एक ने परसों मुझे लिखा था कि मैंने कई अरसे बाद आज 10 मिनट का ध्यान करा, पर आनंद आ गया। कई अरसे बाद। क्यों भैया? बहुत टाइम ही नहीं मिलता। और मेरे पास टाइम ही टाइम है। क्यों? कि उन संवेदनाओं का आनंद इतना आता है, वो दौलत जिसे आप खोल के नहीं देखते अधिकांश मनुष्य। वो जो कबीर ने कहा है कि सबके गांठ में हीरा बंधा है, पर खोल के नहीं देखते, वो थोड़ा सा खोलने लग गया। अब वो खुलने लग गया तो देखने लग गए, और देखने लग गए तो हीरो पायो गांठ गठायो। अब वो हीरा तो मिल गया, फिर क्यों खोलें उसको? देखे वहीं, आनंद ले वहीं।
اور من کرتا کہ یہیں بیٹھے یہیں بیٹھے یہیں بیٹھے، اور بیٹھ جائیں اور بیٹھ جائیں۔ آپ کرتے بھی ہیں تو یہ کرنے کے لیے دھیان بھی کرتے ہیں تو کب لگے گا یار؟ گرو جی نے تو کہا ہے کہ کوئی وچار نہ رہ جائے، اتنے دیر کا دھیان ہے، وہ دھیان ہے، جب تک وچار نہ کھوئے تب تک دھیان نہیں، وہ بالکل صحیح ہے۔ وچار ہے اس کا مطلب ہم کہیں اور ہیں، دھیان ہمارا اپنے پاس نہیں ہے، تو پھر ہم پکڑ کے اس کو اندر لانے کی کوشش کرتے ہیں دھیان کو، یہیں بیٹھ یہیں بیٹھ یہیں رک، نہ یہ الٹا کر رہے ہیں، نہیں ہوتا دھیان۔ پھر باہر نہ جائے یہ کوشش کرو، اندر روکنے کی کوشش کرو گے یہ غلط ہے، کیونکہ وہ تمہارے بس کا نہیں ہے۔ جس من کو باہر جا رہا ہے اسی کو آپ من سے ہی روک رہے ہو، تو وہ کوئی رکے کیا؟ پھر باہر جا رہا ہوں، باہر جانے سے روکا جا سکتا، تو اندر تو رہے گا ہی، اندر روکنے کی کوشش کرنا سمبھو نہیں، پھر باہر جانے کی کوشش روک سکتے ہیں، کیوں کہ باہر ان وشیوں میں ذائقہ، سواد، موج، روچی، سواد لگا ہوا، وہ ہم کو کھینچ رہا باہر، وہ بے سواد ہو جائیں، سواد لینے کی پرورتی کو ذرا کم کرتے جائیں، کیا رکھا ہے، اب کیا رکھا ہے، نہیں کروں گا کہ نہیں کروں گا، تو جتنا پڑتا نہیں جاؤں گا نہیں جاؤں گا آیا، اتنا پڑتا وہ رکنا شروع ہو گیا، اور رکنا ہی دھیان ہے، اور جیسے ہی رکا، جیسے ہی رکنا شروع ہوا ویسے ہی سنویدنا کو دیکھنا شروع ہو گیا، کیونکہ وہ خالی تو رہتی نہیں کبھی، آپ ارجا ہے تو سکری رہے گی ہی، تو وہ آپ وہاں کام کر رہی ہے، اور کیا کام کر رہی ہے؟ بس سنویدناؤں کو دیکھ رہی ہے، وہ ہزاروں ہزار سنویدنائیں ہیں، لاکھوں کروڑوں سنویدنائیں، اور سب آنند دائک ہے، سب میں اتنا سواد ہے، کھجالنے میں بھی مزہ، دیکھنا، دیکھنے کی گہرائی، چکھنے کی گہرائی، سواد، سونگھنے کی گہرائی، ابھی سونگھتے بھی نہیں، دیکھتے بھی نہیں، سنتے بھی نہیں، یہ سب سینس ہے، اور سینس کسی کو 1% ہے، کسی کو 2% ہے، کسی کو 5%، کسی کو 10%، کسی کو 80%، کسی کو 90%۔ اب جیسے جیسے یہ بڑھتا جا رہا ہے ویسے ویسے آنند، ابھی بنا سواد کے کوئی سواد تھوڑی، ہمارا دھیان ہے ہی نہیں سواد پر، اس کے بعد بھی اتنا مزہ آتا ہے کہ مر مٹتے ہیں، یار کہاں ملے گی مٹھائی، ارے یار کہاں ملے گا فلاں چیز، مر مٹ رہے ہیں۔ اب سوچو آپ سواد لینا آ جائے تو، سنویدنائیں بڑھتی جائے تو، اسیم سواد، اسیم گندھ، اسیم سرون، سب چیز اسیم رس، اسی لیے تو بھگوان کو کہنا پڑا گیتا میں، وہ سب کیا ہے، دیکھنا کتنی بڑھیا بات کہی، کس کہتے ہیں زبان کا سواد میں ہوں، بھگوان ہے وہ سمجھتا ہے، گندھ زمین میں ہے تو زمین کی گندھ میں ہوں، اگنی کا پرکاش میں ہوں،
आसमान का नाद में हूँ, शब्द में हूँ, आकाश का शब्द मैं हूँ, कृष्ण कहते हैं। अब सोचिए आप, इतनी बड़ी चीज है आपके पास और ना वो रस यानी स्वाद ले पाए आप कभी, न कभी गंध ले पाए, न कभी शब्द सुन पाए। यानी वो जो गहराई है, देखते हैं आप, एक आदमी आधा किलोमीटर देख पाता, वही दूसरा 1.25 किलोमीटर देख पाता, चौथा तीसरा 1 किलोमीटर देख। बढ़ती जा रही सभ्यताएं, देखने की, सुनने की, सूंघने की, चखने की, है। अब वो किसी किसी की कहाँ तक की, किसी की कहाँ तक की है। उस गहराई पे पहुंचने पर लोगों को लगता क्या है, नाद सुनाई देता है, आवाज सुनाई देती, फिर वो आवाज कितनी मिठास, कितनी गहरी, कितनी तेज, कितना स्वाद उसमें, कितने प्रकार उसके, वो सब रहस्यमय है सब बातें। अभी हमको वो रहस्य सारे ध्यान में, फिर जैसे जैसे ध्यान गहराता जाता वैसे वैसे वो बढ़ते जाते हैं, आनंद बढ़ता जाता है। और आज जो संसार में आनंद दिखता है कि वक्त मिल जाए तो कितना मजा आए, स्वाद मिल जाए तो कितना मजा आए, खाने को मिल जाए तो कितना मजा आए, सूंघने को मिल जाए तो कितना मजा आए, जब इनके गहराई में जाते हैं और वो अंदर ही सब मिलता प्रचुर मात्रा में, जितना चाहिए उससे ज्यादा मिलता है, तो आदमी क्यों बाहर जाए। कबीर कहते हैं बाहर भटकिया में है कहीं, क्या रखा बाहर। 68 तीरथ अठे बता दूं, कर दर्शन काया माई। दर्शन कई प्रकार के हैं, जितने इंद्रियां उतने प्रकार के दर्शन। देखना भी दर्शन, सूंघना भी दर्शन, चखना भी दर्शन, छूना भी दर्शन, कितने प्रकार के दर्शन। और फिर एक एक में लाखों लाखों प्रकार, वो सब की गहराइयाँ मिलती जाती। ठीक है।